कुरान हो गया, फिर तो समझो उसका बेड़ा पार हो गया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे बुज़ुर्गों, मेरे नौजवानों, आज मैं चंद बातों पर गुफ्तगू करूँगा। अल्लाह ताला मुझे और आपको अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। आज 17 तारीख है, 17/3/2022। कल 18/3/2022 शब बारात है। तो शब बारात के मुतालिक मैं कुछ मोटी मोटी बातें करना चाह रहा हूँ। मुझे उम्मीद है कि आप हजरात वीडियो को पूरा देखें, आगे शेयर करें। हो सकता है आपके ज़रिए से किसी के जहन में बात बैठ जाए। तो सबसे पहले हम जो बात करें शब बारात के ऊपर। देखिए, मजहब इस्लाम के अंदर जो त्यौहार हैं वो त्यौहार दिन को मनाए जाते हैं, चाहे ईद का दिन हो, चाहे बकरा ईद का दिन हो, और जुमा के दिन को भी ईद कहा गया है। लेकिन रात का कोई त्यौहार नहीं है। शब बारात की रात जो होती है ये कोई त्यौहार नहीं है। इस रात की फजीलत तो मिलेगी, लेकिन इस रात में अमल करने की कोई फजीलत नहीं है। इस रात की फजीलत तो मिलेगी, लेकिन इस रात में किसी अमल की फजीलत नहीं है कि आप इस अमल को करोगे तो इसकी इतनी ज़्यादा फजीलत हो जाएगी। आज जो पूरे दुनिया के अंदर जो शब बारात की टाइम पे जो लघु और खराफात जो लोगों ने पैदा किए हैं और कर रहे हैं वो इतने हैं कि वो समझ से ही बाहर है। इस रात के अंदर अच्छे कपड़े पहनना, हलवा मिठाई वगैरह ऐसा कोई सिस्टम रचाना, ये सब गलत है। ये सब गलत है। दूसरी, इस रात की फजीलत किसी हदीस में साबित नहीं है। आपने सुना होगा इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र। जिस रात की फजीलत है वो रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे की रात की फजीलत है। इस रात में, रात को इबादत है, दिन में रोज़ा है। इबादत के लिए वो इबादत निफिल नमाज, और निफिल नमाज के लिए बेहतर कि घर पे नमाज पढ़ें। घर पे नमाज पढ़ना ज़्यादा कीमती है। निफिल नमाज तहज्जुद पढ़ें, हम घर पे इबादत करें, निफली इबादत करें, ये ज़्यादा कीमती है, ज़्यादा बेहतर है बमुकाबले मस्जिद के। लेकिन आज जिस तरीके से शब बारात की रात में पूरी मस्जिदें भरी हुई होती हैं और कहीं सलात व तस्बीह की नमाज जमात के साथ पढ़ रहे हैं लोग बाग, कहीं कुछ हो रहा है, ये सारे तरीके गलत हैं। दूसरी चीज, कब्रिस्तान के बारे में। कब्रिस्तान के बारे में एक हदीस मिलती है और वो भी हदीस ज़ईफ़, कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात में गए कब्रिस्तान और पीछे हज़रत आयशा भी गई और वहाँ कुछ मग़फ़िरत की दुआएं मांगकर वापस आ गए। लेकिन उसके बाद अबू बकर से साबित नहीं है, उमर से साबित नहीं है, हज़रत उस्मान से साबित नहीं है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ ज़िंदगी में एक मरतबा गए थे। लेकिन अगर बिलफर्ज हम इसको सुन्नत मान भी लें, हम थोड़ी देर के लिए इसको मान लें, हालांकि सुन्नत नहीं है, लेकिन थोड़ी देर के लिए हम मान लें कब्रिस्तान में जाने को, तो फिर हम देखें कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे गए थे। 2-2:30 बजे का टाइम, अंधेरी रात, डरावना सा माहौल, चुपचाप अकेले
تنہا اکیلے جا کر قبرستان میں جا کر کچھ کل کلام پڑھ کر واپس چلے آئے۔ لیکن ہم کیا کرتے ہیں، 10 20 15 5 8 آدمی اکٹھے ہو کر ہم ایک ٹولی بنا کر قبرستان میں جاتے ہیں۔ یہ غلط۔ تو اس طریقے سے جن لوگوں کی اللہ تعالیٰ اس رات میں لوگوں کی مغفرت فرماتے ہیں، لیکن ہاں سنو، 5 لوگوں کی بخشش نہیں ہوتی، 5 لوگوں کی۔ سب سے پہلا مشرک، جب تک کہ وہ شرک سے توبہ نہ کر لے، اپنی زندگی کو نہ بدل دے، اس وقت تک اس کی توبہ کو، اس کی مغفرت، اس کی بخشش نہیں کرتے اللہ تعالیٰ۔ دوسرا آدمی کینہ رکھنے والا، بغض رکھنے والا، اس آدمی کی اللہ تعالیٰ بخشش نہیں کرتے جب تک کہ یہ خود اپنے دل کو گندگی سے پاک صاف نہ کر لے، تب تک اس کی بخشش اللہ تعالیٰ نہیں کرتے۔ تیسرا، جو ٹکنوں سے نیچے پائجامہ یا تہمند وغیرہ لٹکا کر رکھتا ہے، لیکن یہ بات ذہن میں بٹھا لیں، جو تکبر کی بنا پر، جس کے ذہن میں تکبر ہو، بڑھکپن ہو، تب وہ لٹکاتا ہے، تب وہ گنہگار ہوگا۔ لیکن اگر تکبر دل کے اندر نہیں ہے اور ویسے ہی اس کا پائجامہ تہبند کچھ آ جاتا ٹکنوں سے نیچے، تو وہ گنہگار نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کریم ہے، غفور رحیم ہے، اللہ تعالیٰ اس کی بخشش کر دیں گے۔ لیکن تکبر کی شرط ہے کہ اگر تکبر کے ساتھ انہوں نے اپنا پائجامہ تہبند وغیرہ ٹکنے سے نیچے لگ رکھا تو اللہ تعالیٰ اس کی بخشش نہیں کرے گا۔ چوتھی چیز جس کی اللہ تعالیٰ مغفرت نہیں کرتے، وہ ہے ماں باپ کو ستانے والا، ماں باپ کو دکھ دینے والا۔ اس کے ذہن میں بھی بات رکھیں، چھوٹی موٹی باتیں گھر میں ہو ہی جاتی ہیں، وہ مقصد نہیں ہے۔ مقصد وہ ہے کہ جس نے اپنے ماں باپ کو اتنا پریشان کر دیا ہو، ان کے دل کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا ہو، ان کو اتنا درد دیا ہو، ستایا ہو، وہ آدمی اس میں داخل ہے۔ اور 5واں وہ آدمی جو مسلسل شراب پیتا ہو۔ اگر یہ انسان شراب سے توبہ کر لے، اپنی زندگی بدل لے، تو اللہ تعالیٰ اس کی بھی بخشش کر دیں گے، اللہ تعالیٰ اس کی بھی مغفرت کر دیں گے۔ تو یہ 5 آدمیوں کی جو بخشش، جو 5 آدمی ہیں جن کا ذکر کیا ہے، اگر یہ انسان ان عادتوں سے، اس ماحول سے ہٹ کر اگر یہ صحیح زندگی گزاریں گے، اللہ سے توبہ اور استغفار کے ساتھ زندگی گزاریں گے، تو اللہ تعالیٰ ان کی بھی بخشش کر دے گا۔ اللہ تو غفور رحیم۔ تو یہ شب برات کے متعلق کہ رات کے اندر ہم عبادتیں کریں، نفل نمازیں پڑھیں، لیکن اپنے زیادہ بہتر ہے کہ اپنے گھر پہ عبادت کریں، مسجدوں کو نہ سجائیں، ہم کوئی حلوہ مٹھائی شیرینی ایسی کوئی چیز ہم نہ کریں، ہم مسجدوں میں ہم مسجدوں کے اندر ہم شور و شغب نہ کریں، نفل نماز پڑھیں تو بہتر ہے کہ ہم اپنے گھر میں ہی پڑھ لیں۔ اگر کسی کو زیادہ ہی شوق ہے، زیادہ ہی اس کا دل تڑپ رہا ہے، تو قبرستان جانے کے لیے تو وہ تنہا اکیلا چپ کیسے جائے، وہاں پر کچھ کل کلام پڑھ کر آ جائے اور پھر روزہ رکھے، اللہ کی عبادتیں کرے۔ بس اس کے علاوہ جتنے بکھیڑے ہیں وہ سب غلط۔ اس رات کے اندر اس کو تہوار سمجھ کر اس کے اندر غسل کرنا، اچھے کپڑے پہننا، کھانا پکانا، یہ ساری کی ساری چیزیں غلط ہیں، اور خصوصاً حلوہ۔ اس لیے میرے دوستوں اور عزیز ساتھیوں، اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا